الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. سورة احزاب کی آیت نمبر 56 کی تلاوت کی گئی. اس آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی اپنے نبی پر درود و سلام بھیجا کرو. سورہ احزاب کی تفسیر کا سلسلہ چل رہا ہے. اللہ رب العزت نے اس سورت کے اندر اکثر جو مضامین ارشاد فرمائے ہیں اس کا تعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے ہے. اس سلسلے میں آج کی اس آیت کریمہ تلاوت کی گئی. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت ہم تمام ایمان والوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام یعنی درود و سلام پڑھنے کا حکم دے رہے ہیں کہ ایمان والو تم سب اپنے نبی پر درود و سلام بھیجا کرو. اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے جو ایمان والوں کو درود و سلام پڑھنے کا حکم دیا ہے، لیکن آپ اس آیت کا ذرا انداز دیکھیے کہ ایمان والوں کو صلاۃ و سلام کا درود و سلام کا حکم کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو جس ٹکڑے سے شروع فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اپنے نبی پر صلاۃ و سلام بھیجتے ہیں. یوں سمجھیے کہ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعجاز و اکرام میں ہم ایمان والوں کو یہ حکم دیا ہے، لیکن اس اعجاز و اکرام میں اللہ رب العزت خود بھی شامل ہے. کسی اور نبی کا اتنا اکرام نہیں کیا جتنا اکرام اللہ نے اپنے نبی تاجدار مدینہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا جب اللہ نے بنایا اس دنیا کو بنانے سے پہلے، تو ان کا جب پتلا تیار ہوا تو سارے فرشتوں کو حکم کیا کہ حضرت آدم کو سجدہ کرو. تمام فرشتے سجدے میں چلے گئے ابلیس کے علاوہ. یہ حضرت آدم علیہ السلام کے اعجاز اور اکرام کے اندر یہ حکم دیا تھا فرشتوں کو، لیکن وہاں خود اللہ تعالیٰ اس اعجاز میں اکرام میں شامل نہیں ہے. حکم کیا فرشتوں کو، فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن جہاں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اعجاز و اکرام کی بات آ رہی ہے، ان کے مقام و مرتبے کو بلند کرنے کی بات آ رہی ہے، وہاں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو حکم دینے سے پہلے خود اس عمل کو میں اللہ تعالیٰ شریک ہے. اس سے پتہ چلا کہ کتنا بڑا اونچا مقام ہوگا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ ایمان والوں کو جہاں حکم کر رہے خود سب سے پہلے اس حکم میں اللہ تعالیٰ خود اپنا آپ کو شامل کرے. یہ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے نبی پر درود بھیجتا ہے. اب اللہ تعالیٰ کے درود بھیجنے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ کے درود بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتیں، خصوصی مہربانیاں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتی ہیں، دنیا کے اندر بھی اور میدان محشر کے اندر بھی. دنیا کے اندر تو ہم نے دیکھا کہ اللہ رب العزت نے اذان اور اقامت میں اپنے نام کے ساتھ اپنے نبی کا نام جوڑ دیا. پوری دنیا کے اندر
جب بھی اذان ہوگی جہاں اللہ کا نام لیا جائے گا ساتھ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی نام لیا جائے گا. آپ کو معلوم ہے کہ دنیا گول ہے, اس لیے آج ابھی یہاں ہمارا عشاء کا وقت ہے, کسی جگہ ملک میں مغرب ہوگی, کسی جگہ عصر کا وقت ہوگا, کسی جگہ ظہر کا, کسی جگہ فجر کا, یعنی کسی نے کسی ملک میں کسی نے کسی نماز کا وقت کی, کسی نے کسی جگہ اذان ہو رہی ہے. ابھی معلوم ہوا کہ 24 گھنٹے اذان ہو رہی ہے, اور 24 گھنٹے جہاں اللہ کا نام لیا جا رہا ہے وہ اللہ کے نبی سمجھا بھی نام لیا جا رہا ہے. ورفعنا لک ذکرک, کہ نبی جی ہم نے آپ کے نام کو دنیا کے اندر بلند کر دیا, جب تک دنیا رہے گی میرے نام کے ساتھ آپ کا نام بھی لوگ لیتے رہیں گے. یہ دنیا میں اللہ کی خصوصی رحمت ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. میدان محشر میں بخاری شریف کی روایت ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محبوب, یہ اتنا اونچا مرتبہ ہے اور اتنا اونچا مقام ہے کہ جو کسی اور نبی کو نہیں ملے گا. اور اس مقام محمود کی دعا ہمیں اذان میں سکھائی گئی کہ جب بھی اذان ہو جاوے اذان کی دعا میں ہمارے نبی کے لیے وسیلہ مانگو اور مقام محمود مانگو. اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمد الوسیلة والفضیلة وابعثه مقاما محمودا للذی وسیلہ اور فضیلہ عطا فرما, اور ہمارے نبی کو مقام محمود تک جس کا تو نے وعدہ کیا عطا فرما. ہر آدمی اذان کے بعد اپنے نبی کے لیے مقام محمود کی دعا کرتا ہے. یہ میدان محشر میں اللہ تعالیٰ ہمارے نبی کو عطا فرمائیں گے. جب پوری دنیا قیامت کے اندر سارے لوگ اکٹھے ہوں گے, جب آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کا آخری انسان اس میدان میں جمع ہوگا, سارے لوگ نفسہ نفسی کے عالم میں ہوں گے, اور اتنا عجیب منظر ہوگا, اتنا خطرناک منظر ہوگا کہ اور پریشانی اور وہاں کا منظر اتنا عجیب ہوگا کہ کچھ لوگ تو یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ تو حساب لے کر ہم کو جہنم میں بھیجنا ہو تو جہنم میں بھیج دے, لیکن یہاں کے منظر سے ہمیں ہٹا, اتنا ڈراؤنا منظر ہوگا. حالانکہ جہنم تو اس سے بھی خطرناک چیز ہے. اس وقت لوگ اپنے اپنے وقت کے نبیوں کے پاس جائیں گے, لیکن اپنے اپنے وقت کے نبیوں کی بھی ہمت نہیں ہوگی. حالانکہ نبی وہ اللہ کے وہ پسندیدہ منتخب کیے ہوئے بندے ہوتے ہیں کہ جن کا سلیکشن خود اللہ کرتے ہیں, اور جن کے بارے میں عقیدہ ہے ہمارا کہ تمام کے تمام نبی گناہوں سے معصوم اور پاک ہیں, ان کی بھی ہمت نہیں ہوگی اللہ کے سامنے سفارش کرتے ہیں. اس موقع پر سارے لوگ تاجدار مدینہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئیں گے, کہیں گے یا نبی اللہ آپ ہمارے لیے اللہ سے سفارش کر دیجئے کہ حساب کتاب کا سلسلہ شروع ہو جائے, ہمیں یہ قیامت کا میدان ہے محشر کا منظر ہمارے بس کی بات نہیں ہے, ہم اس کو برداشت کر. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر سجدے میں چلے جائیں گے اور ایک لمبا سجدہ کریں گے. حضور خود فرماتے ہیں, بخاری شریف کی روایت ہے کہ میں اس سجدے میں جا کر اللہ کی ایسی تعریف اور ایسی حمد بیان کروں گا جو مجھے ابھی دنیا میں بھی یاد نہیں ہے, اسی وقت اللہ تعالیٰ میرے دل میں ڈالیں گے, اسی میں اللہ کی تعریف کروں گا, جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے فرمائیں گے یا محمد ارفع راسک, اپنے سر مبارک کو اٹھائیے, سل تعطا مانگو تمہیں دیا جائے گا, اشفا تشفع سفارش کرو تمہاری سفارش قبول کی جائے گی. یہ مقام محمود ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو میدان محشر عطا فرمائیں گے. اس کے بعد پھر حساب و کتاب کا سلسلہ جاری ہوگا. یہ اللہ کے درود بھیجنے کا مطلب اپنے نبی پر یہ ہے کہ دنیا کے اندر بھی خصوصی رحمتیں اور میدان محشر میں بھی اللہ تعالیٰ اپنے نبی پر خصوصی رحمتیں نازل فرمائیں. وملائکتہ, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھی اس درود کے اندر شامل کر دیا کہ میرے فرشتے بھی اپنے نبی پر درود بھیجتے ہیں. اور فرشتوں کے درود بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ نبی کے لیے رحمت کی دعا کرنا, یہ فرشتے کے درود بھیجنے کا مطلب ہے. آپ کو معلوم ہے کہ فرشتے دنیا کے اندر کتنے ہیں, ان گنت ہیں, کوئی اس کو گن نہیں سکتا ہے. وہ معراج والی حدیث آپ نے سنی ہوگی, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے جب ملے تو اس وقت مذاکروں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جس چیز کی طرف ٹیک لگا کر بیٹھے یہ بیت معمور ہے, یعنی آسمان کے اوپر بھی ایک اللہ کا قبلہ ہے جس کو بیت معمور کہتے ہیں, اور اسی کے نیچے بالکل زمین کے اندر قبلہ ہے جس کو بیت اللہ کہتے ہیں. اس بیت معمور کا روزانہ فرشتے 70,000 فرشتے روزانہ اس کا طواف کرتے ہیں. اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے غالباً بتایا یا فرشتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتایا کہ جو فرشتہ آج طواف کر کے اس کا گیا ہے قیامت تک اس کا نمبر نہیں آئے گا. کتنے سارے فرشتے ہو,
70,000 فرشتے روزانہ اس قبلے کا قادے کا طواف کرتے ہیں، قیامت تک اس فرشتے کا دوسری مرتبہ نمبر نہیں آئے، اتنے انگنت فرشتے. ایک روایت آپ کو میں سناتا ہوں کہ ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، یہ تعوذ ہے، اعوذ باللہ ہے، اس کے بعد سورہ حشر کی جو 28 پارے کی ایک سورت ہے، اس کی آخری جب 3 آیتیں پڑھتا ہے وہ اللہ الذی لا الہ الا هو، جو 3 آیت ایک جیسی ہے، جب یہ 3 آیت کوئی آدمی صبح پڑھ لیتا ہے تو شام تک، اور شام کو پڑھ لیتا ہے تو صبح تک 70,000 فرشتے اللہ تعالیٰ اس کے لیے لگا دیتے ہیں، اس کی حفاظت میں لگا دیتے ہیں. اب دنیا کے اندر کتنے انسان ہیں، اب سارے انسان اس دعا کو صبح میں پڑھیں تو ایک انسان کے ساتھ اللہ 70,000 فرشتوں کو لگائے تو کتنے کروڑ انسان کے اگر پلے ہوئے تو کتنے فرشتے ہو. میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ فرشتوں کی اتنی ساری تعداد ہے ہم اس کو گن نہیں سکتے. اتنے ان گنت فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود بھیجنے میں لگا دیا ہے. اور ملائکہ ہو کہ آپ میرے فرشتے بھی حضور پر درود یعنی رحمت کی دعا کرتے ہیں. پھر آگے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو حکم دے رہے کہ جب میں درود بھیج رہا ہوں، میرے ایسے فرشتے درود بھیج رہے ہیں، اے ایمان والو یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ اپنے نبی پر بھی درود و سلام بھیجا کرو. صلات یہ عربی لفظ ہے جس کا ترجمہ ہم فارسی میں کرتے درود، یہ فارسی لفظ ہے درود. اب ایمان والوں کے درود بھیجنے کا مطلب کیا ہے، ایمان والوں کو درود پڑھنے کا حکم کیوں دیا، اس کی حکمت کیا ہے؟ تو علماء یہ لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے جھونکے چلتے رہتے ہیں دنیا میں، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کو نازل کرتا ہے دنیا کے اندر، اور 4 چیزیں ایسی ہیں جو اللہ کے شعائر میں سے، اللہ کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے، جو آدمی ان کی عظمت کرتا ہے وہ اللہ کی رحمت کی جھونکوں سے فائدہ اٹھاتا ہے. اس میں ایک چیز ہے کعبہ، جو آدمی اس کعبے کی عظمت کرتا ہے، بار بار کعبے کی زیارت کرنے جاتا ہے، وہاں جا کر اس کو بوسہ دیتا ہے، اس کو چمٹتا ہے، دل سے اس کی عظمت کرتا ہے، وہ اللہ کی رحمت کے جھونکوں سے فائدہ اٹھاتا ہے. اس لیے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنی رحمتیں جب نازل فرماتا ہے تو سب سے پہلے کعبے کو اترتی ہے، سمجھو کہ کعبہ اللہ کی رحمت کا پاور ہاؤس ہے، پھر وہاں سے ساری رحمتیں اس کعبے سے نکل کر دنیا کی ساری مسجدوں میں جاتی ہیں، اور پھر مسجدوں سے ان لوگوں کے گھروں تک جاتی ہیں جو لوگ مسجدوں سے کنیکٹڈ ہیں، جو لوگ مسجدوں کے پابند ہیں اس مسجدوں کے ذریعے سے ان کے گھروں میں اللہ کی رحمتیں جاتی ہیں. دوسری چیز ہے قرآن، جس کا لگاؤ قرآن سے ہو، قرآن کی تلاوت کا اہتمام، قرآن کو سمجھنے کے لیے جو ہم بیٹھے ہیں، یہ بھی قرآن کی عظمت کی خاطر ہی ہم بیٹھے ہیں، تو قرآن سے جس کا لگاؤ ہوگا اس پر اللہ کی رحمتیں اس پر نازل ہوگی. تیسری چیز ہے نماز، نماز جو آدمی 5 وقت نمازوں کی پابندی کرے گا اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتیں اس پر نازل ہوگی، شیطان کا اس پر کبھی قبضہ نہیں ہوگا، اس لیے نمازوں کی خوب پابندی کرنی چاہیے، اور وہ بھی جماعت کے ساتھ. جو آدمی مسجد میں 5 وقت نمازوں کی پابندی جماعت کے ساتھ کرتا ہے وہ اللہ کے خصوصی رحمتوں کے جھونکوں سے فائدہ اٹھاتا ہے، اور اس کی عجیب برکت آدمی دیکھتا ہے اپنی زندگی میں، کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو دل میں چین اور سکون محسوس ہوتا ہے، اور جب نماز نہیں ہوتی ہے تو اس وقت بھیشے نہیں ہوتی. یہ اللہ کی خصوصی رحمت کا اثر ہوتا ہے کہ نماز پڑھنے سے آدمی کو سکون ملتا ہے. اس میں چوتھی جو چیز ہے یہ ہے نبی، پہلی چیز بتائی کعبہ، دوسرا قرآن، تیسرا نماز، چوتھا ہے نبی. جس کو ہمارے نبی سے عظمت ہوگی، نبی کی دل میں محبت ہوگی، اللہ تعالیٰ اس پر خصوصی رحمتیں نازل فرمائے. اور نبی سے محبت کا مطلب یہ ہے کہ عظمت کے ساتھ، محبت کے ساتھ نبی کے نام کا تذکرہ کیا جائے، نبی پر درود بھیجا جائے. یہ ایک حکمت ہے درود شریف بھیجنے کی، کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اس درود پڑھنے کی برکت سے خصوصی رحمتیں اس پر نازل فرمائیں. دوسری حکمت بھی عجیب لکھی مفسرین نے کہ ہم جب درود شریف پڑھتے ہیں تو اس سے شرک کی جڑ ختم ہو جاتی ہے. کیسے؟ کہ اتنا اونچا مقام اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے کہ اتنا کسی مقام کسی اور کو نہیں عطا فرمایا. جب آپ نے بھی سنا خود اللہ ان کو درود نازل فرمایا، خود اس کے فرشتے، تو کسی کے دل میں یہ خیال ہو سکتا ہے کہ نبی بھی خدا ہے، لیکن درود کے پڑھنے کا حکم دے کر اللہ نے صاف اعلان کر دیا، اتنے اونچے مقام پر ہونے کے بعد بھی نبی ہماری رحمت کے محتاج ہیں. یہ انسان ہی ہے، اور انسان ہو کر اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنے اونچے مقام پر پہنچایا ہے. اس سے شرک کی جڑ ختم ہوتی ہے کہ نبی کتنے اونچے مقام پر پہنچ جائے، خدا کے بعد سب سے اونچا مقام ہمارے نبی کا ہے،
لیکن اتنے اونچے مقام پر پہنچنے کے بعد بھی نبی خدا نہیں ہو سکتے، یہ شرک کی جڑ. اس لیے کہ جو خدا ہوتا ہے وہ کسی کی رحمت کا محتاج نہیں ہوتا ہے. نبی اتنے اونچے مقام پر ہونے کے بعد بھی درود پڑھنے کا حکم دے کر امت کو یہ پیغام دے دیا کہ نبی پھر بھی خدا کے رحمت کے محتاج ہیں. یہ درود شریف پڑھنے کی حکمت ہے. اس لیے اس آیت کریمہ کے ذریعے سے مفسرین نے یہ نقطہ لکھا کہ پوری زندگی میں ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا فرض عین ہے. پوری زندگی میں ایک مرتبہ، جس نے کبھی بھی اپنی زبان سے ایک بھی مرتبہ درود نہیں پڑھا گویا کہ وہ فرض کے چھوڑنے والا ہوگا. اور حدیث میں وعید بتائی البخیل من ذکر تو عندہ فلم یصلی علیہ، کہ بخیل ہے وہ آدمی جس کے سامنے میرا تذکرہ کیا جاوے وہ مجھ پر درود نہ بھیجے. بخیل کہا گیا اس کو، اور ایسا آدمی کے لیے دوزخ کا وعدہ ہے کہ وہ آدمی دوزخ میں جائے گا. اس لیے درود شریف ایک ایسی عبادت ہے کہ جو مقبول ہے. نماز ہم پڑھتے ہیں پتہ نہیں قبول ہوگی نہیں ہوگی، اور بھی بہت ساری عبادت ہے آدمی کو نہیں معلوم، لیکن درود شریف ایک ایسی عبادت ہے وہ ضرور قبول ہوگی، اس کے رد ہونے میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے. اس لیے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ اپنے مقام پر بیٹھے بیٹھے درود شریف جب پڑھتا ہے، اللہ نے پوری دنیا میں کچھ ایسے فرشتے درود شریف کے لیے فکس کیے ہیں، جیسا بندہ یہاں درود شریف کا تحفہ درود شریف پڑھتا ہے اس درود شریف کو وہ فرشتہ لے کر اپنے مزار مبارک روضہ اقدس پر جا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس بندے اور اس کے باپ کے نام کے ساتھ درود کا تحفہ اس طریقے سے پیش کرتا ہے گویا کہ کسی بادشاہ کی خدمت میں کوئی ہدیہ پیش کیا گیا کہ فلاں ابن فلاں نے یا نبی اللہ تم پر درود بھیجا ہے. بعض روایت میں آتا ہے کہ حضور اس درود کا جواب بھی دیتے ہیں، کتنی مبارک یہ عبادت ہے کہ ہمارے اور ہمارے باپ کے نام کے ساتھ وہ فرشتہ اس درود کو لے کر پہنچتا ہے. اب میں آپ کو ایک مثال دوں کہ جب حج کا موقع ہوتا ہے سارے حاجی حج کے لیے جمع ہوتے ہیں، اب تو 30 لاکھ 40 لاکھ حاجیوں کا مجمع ہوتا ہے. جب ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز میں جب ہم تحیات پڑھتے ہیں تو تحیات میں السلام آتا ہے، السلام علیکم ایھا النبی، نبی نبی جی آپ پر اللہ کی سلامتی، ہم سلام پیش کرتے ہیں. پھر جب درود شریف آتا ہے تو درود ابراہیم پڑھتے ہیں، صلوات و سلام پیش کرتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید، پورا درود پڑھتے ہیں. اب آپ سوچئے کہ ایک ساتھ 40 حاجی نماز کے اندر جب صلوات و سلام پڑھتے ہوں گے تو فرشتہ ایک ساتھ 40 لاکھ حاجیوں کا صلوات و سلام روزے اقدس پر جا کر ہمارے نبی کے سامنے پیش کرتے ہوں گے اور ہمارے نبی صاحب اس کو سنتے ہوں گے، تو کتنا بڑا اونچا مقام ہوگا ہمارے لیے. کتنی اونچی خصوصیت ہے کہ ایک ساتھ 40 حاجیوں کا، جو مکہ کے وہ حاجی ہیں، باقی پوری دنیا میں کتنے مسلمان ہیں جو نماز کے اندر صلوات و سلام پڑھتے ہیں. تو یہ اتنا اونچا عمل ہے کہ جو عمل پڑھتے ہی فوراً قبول اور فوراً حضور کے دربار میں پہنچ جاتا ہے. اس میں ہمارا کتنا بڑا فائدہ ہے کہ جو آدمی ایک مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے 10 نیکیاں ملتی ہیں، اس کو 10 رحمتیں اس پر نازل ہوتی ہیں. اللہ کی ایک رحمت بھی مل گئی تو اس کا تو بیڑا پار ہوگا. 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں. یہ درود شریف پڑھنے کی فضیلت، اور خاص کر کے جمعے کے دن. ایک روایت میں آپ کو سنا رہا ہوں، اس لیے مضمون ہے کہ بھائی قرآن میں جب یہ مضمون آیا ہی ہے تو ہمیں پتہ چلے کہ اتنی بڑی یہ عبادت ہے اور ہم کتنے سارے اس سے غفلت میں ہیں درود شریف کے پڑھنے سے. اتنی بڑی یہ عبادت ہے. جمعے کے دن جو آدمی ایک مرتبہ 1000 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے، روایتوں میں آتا ہے جب تک وہ دنیا کے اندر جنت میں اس کا مقام نہیں دیکھا تب تک اس کی موت نہیں ہے. کتنا اونچا مقام، جمعے کے دن 1000 مرتبہ درود شریف پڑھنے کا معمول، اور جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد اپنی جگہ بیٹھے بیٹھے امام صاحب کے سلام پھیرنے کے بعد کسی سے بات چیت کیے بغیر 80 مرتبہ یہ درود اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما، یہ درود 80 مرتبہ صرف اپنے ہاتھ پر گنگر پڑتا ہے 80 سال کی عبادت کا ثواب ملتا ہے جمعے کے دن. یہ ایسے ایسے درود حضور نے بتایا ہے کہ جمعے کے دن یہ 80 مرتبہ درود پڑھنے کا معمول. اس کے علاوہ کوئی بھی ہم درود پڑھ سکتے ہیں، بہترین درود صرف تو درود ابراہیم میں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، لیکن یہ درود لمبا لگتا ہے تو کوئی بھی درود کا صیغہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب سے چھوٹا درود شریف. 100 مرتبہ پڑھنے میں میں نے اندر لگایا کہ 3 سے 4 منٹ ہوتی. کوئی آدمی دین بھر میں صبح 100 مرتبہ شام 100 مرتبہ یہ درود پڑھ لے 6 منٹ کا اس کا وقت جائے، کوئی مشکل ہے؟
چھ منٹ صرف لگتی ہے 200 مرتبہ درود پڑھنے، وہ بھی 100 مرتبہ صبح میں 100 مرتبہ شام کو، 300 مرتبہ ہمارے علماء بتاتے ہیں کہ کم سے کم درود شریف پڑھنے کی مقدار 300 مرتبہ ہے، اور زیادہ سے زیادہ 3000، اس سے زیادہ کی کوئی حد نہیں ہے، لیکن کم سے کم روزانہ 300 مرتبہ درود شریف پڑھنا چاہیے. کتنی منٹ لگے گی؟ 10 منٹ. کتنا بڑا، میں آگے بتا رہا ہوں کہ اس کے فائدے کیا ہیں، ایک دو واقعات بھی آپ کو سناؤ. 10 منٹ لگے گی لیکن کتنا سارا فائدہ. ایک تو روایت سنائی کہ ایک درود شریف پڑھنے پر 10 رحمتیں، 10 گنا معاف، 10 درجات بلند. تو 100 ملٹی پلائی کر دو کتنے ہو رہے ہیں، 300 کرو کتنے ہو جائیں گے، اس سے زیادہ کرو کتنے ہو جائیں گے. حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں بیٹھے ہوئے تھے. بہت لمبی جو روایت ہے، اس میں انہوں نے پوچھا، یا نبی اللہ، میں نے اپنے دین بھر کے معمولات کے لیے کچھ وقت فارغ کر رکھا ہے، اس معمولات میں آپ کے اوپر کتنا درود پڑھوں؟ اگر میں یہ اس معمولات کا تہائی حصہ، 1/3 اگر آپ کے لیے درود پڑھنے پر فکس کر دوں تو یا نبی اللہ کیسا رہے گا؟ کہ بہت اچھا ہے، لیکن اس سے زیادہ کرو تو اور اچھا ہے. پھر پوچھا، یا نبی اللہ، اگر میں 2/3 یعنی تہائی، 2/3 کر دوں تو 66% وقت لگا دوں تو کہ یہ اچھا ہے، اس سے اگر زیادہ کرو تو اور اچھا ہے. پھر کہا، یا نبی اللہ، اگر میں پورا وقت اپنے اس معمول کا درود پڑھنے میں لگا دوں؟ کہا کہ یہ تو سب سے اچھا ہے، اور اگر تو پورا وقت درود پڑھنے میں لگائے گا تو اللہ تعالیٰ تیرے سارے غموں کو اللہ تعالیٰ حل کر دے گا. یہ سب سے بڑا عجیب نسخہ ہے. آدمی کتنا بڑا ڈپریشن میں ہو، غم میں ہو، ٹینشن میں ہو، کتنا بڑا جو ہے اس پر حالات ہو، درود شریف کا پڑھنے کا معمول بنا لے، درود شریف کے پڑھنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کے سارے غموں کو، سارے مشکلات کو اللہ حل کر دے گا. ڈاکٹر عبد الحی عارفی رحمۃ اللہ علیہ، بڑا سمجھ گئے، بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں، مفتی تقی صاحب جو ان سے وید، انہوں نے عجیب بات دیکھی کہ درود جو ہے نا، یہ حضور کی خدمت میں ایک ہدیہ ہے، گفٹ، ایک تحفہ ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا معمول مبارک اپنی زندگی میں یہ تھا کہ جب کوئی صحابی حضور کی خدمت میں کوئی ہدیہ پیش کرتا تھا تو حضور اس کے بدلے میں اس سے بہترین ہدیہ دیتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی زندگی میں معمول مبارک یہ تھا. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبر مبارک میں زندہ ہیں، تو اب کوئی امتی اپنے مقام پر بیٹھے بیٹھے جب حضور کو جب ایک درود بھیجتا ہے تو حضور اس کے بدلے اس کو کتنی ساری دعائیں دیتے ہیں اس تحفے کے بدلے میں، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کے سارے غموں کو اللہ حل کر دیتے ہیں. ایک بزرگ جا رہے تھے، ایک ریلوے اسٹیشن سے ان کا سفر تھا، قریب میں ایک آدمی بیٹھا بیٹھا درود شریف پڑھ رہا ہے. اس نے پوچھا کہ تو کون ہے؟ کہ میں پنڈت ہوں. تو پنڈت ہو رہی درود شریف؟ کہاں کہ میں پنڈت ہو رہی درود شریف. کہ کیوں؟ یہ تو ہمارے نبی کے اوپر پڑھنے کا ایک چیز ہے، آپ تو پنڈت ہے. کہا کہ ہاں میں پنڈت ہوں، لیکن میں بہت بڑا بزنس مین تھا. کتابوں میں واقعہ لکھا ہے، یہ سوان حضرت مفتی محمد حسن گنگوئی کی کتاب کے اندر. تو اس پنڈت نے کہا کہ میں بہت بڑا بزنس مین تاجر تھا، مجھے اپنے دھندے میں بہت لاس ہوا، بہت نقصان ہوا، مجھے کسی تمہارے دھرم گرو نے بتایا کہ درود شریف پڑھا کرو ہمارے نبی پر. میں روزانہ 1000 مرتبہ درود شریف پڑھنے کا معمول بنایا، میرا سارا لاس دور ہو گیا، اور میرے دھندے میں اتنا سارا پروفٹ ہوا کہ میں اس کو کہہ نہیں سکتا. جب سے میں نے یہ دیکھا تب سے آج تک اتنے سالوں کا میں روزانہ 1000 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہوں. تو اللہ والے لکھتے ہیں اس کے ضمن میں، جو آگے میں سنانا جا رہا ہوں، جب ایک پنڈت جو غیر مسلم، جو اللہ اس کے رسول کو نہ ماننے والا، جب وہ 1000 مرتبہ جب درود شریف پڑھے تو اپنی زندگی میں اتنی برکت دیکھے، تو ایک اللہ اس کے رسول کو ماننے والا جب درود شریف پڑھے گا تو وہ کتنی برکتیں دیکھے گا اپنی زندگی میں، کتنی برکتیں دیکھے گا. جمہوریت مصالح اسلام کے زمانے کا ایک واقعہ لکھا کہ ایک آدمی کا انتقال ہوا، وہ آدمی اتنا بڑا گنہ گار، اتنا بڑا گنہ گار جس کو ہم کہتے ہیں ریڈھا گنہ گار، اس کا جب انتقال ہوا تو اس سے لوگوں کو اتنی نفرت تھی، لوگوں نے یہ سوچا کہ اس کو ہم دفنائیں گے نہیں، اس کے ہم نماز بھی نہیں پڑھیں گے، اس کو ہم کفن بھی دیں گے، ایسے کھڈا کھول کر ڈانٹ دیں گے اس کو. لوگوں نے فیصلہ کر لیا. اسی وقت جب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت کی خواب میں زیارت ہوئی کہ یہ میرے نبی، فلاں آدمی کی تم نماز پڑھاؤ، ان کو کفناؤ اور ان کو دفناؤ، تو جب موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، بادلہ اس کا معاملہ تو یہ ہے کہ لوگ اس سے اتنی نفرت کرتے ہیں، اس کو دفنانے کے لیے تیار نہیں، کفنانے کے لیے تیار نہیں، نہلانے کے لیے تیار نہیں، اور آپ مجھے خواب میں کہہ رہے کیا معاملہ ہے؟ فرمایا کہ تم پر میں نے جو ایک تورات کتاب نازل، موسیٰ علیہ السلام پر جو تورات کتاب نازل کی تھی، یہ تورات کتاب نازل کی تھی، یہ اگرچہ اتنا بڑا گنہ گار ہے لیکن ایک مرتبہ یہ کتاب لے کر بیٹھا ہوا تھا، چونکہ اس کتاب کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی تذکرہ ہے،
جب اس کتاب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام آیا تو اس نے ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم درود پڑھا اس نے، تو اس کی برکت سے میں نے اس کی مغفرت کر دی۔ تورات کے اندر ابھی تو حضور دنیا میں نہیں آئے ہیں لیکن حضور کا تذکرہ ہو رہا ہے، اس درود پڑھ رہا ہے، اتنا بڑا ریڑا گنے کا جس کو لوگ دنیا نفرت سے دیکھتے ہو، اللہ تعالیٰ اس کی ایک درود شریف کی پڑھنے کے برکت سے اللہ اس کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ کتنا بڑا یہ تحفہ ہے، کتنا ہم لوگ اس سے غافل ہے۔ یہ درود شریف دلائل الخیرات ایک بہت بڑی درود شریف کی کتاب ہے، اس کے مصنف نے اپنے درود شریف کی کتاب کے لکھنے کے شروع میں اس کتاب کے لکھنے کی وجہ لکھی کہ میں نے درود شریف کی کتاب کیوں لکھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ایک مرتبہ جنگل سے جا رہا تھا، راستے میں کنواں مجھے ملا اور عصر کی نماز کا وقت ہو رہا ہے، میرے پاس پانی نہیں ہے، تو میں نے سوچا کہ کنویں سے پانی نکال کر وضو کر کے نماز پڑھ لوں، لیکن دیکھا کہ کنویں میں پانی نیچے اترا ہوا ہے اور ڈول رسی نہیں۔ میں بہت پریشان، عصر کا نماز کا وقت جو ہے جانے کی تیاری میں، غروب ہونے کا، سورج کے غروب ہونے کا وقت قریب، میری نماز کا مسئلہ۔ اتنے میں ایک لڑکی چھوٹی سی دوڑتی ہوئی آئی، اس نے اس کنویں میں تھوکا، کیا تھوکا، پانی اوپر آ گیا۔ اور میں نے اس وقت تو وضو کر کے نماز پڑھ لی، پھر میں اس لڑکی جہاں اس جنگل میں کسی جھوپڑے میں رہتی تھی جا کر پوچھا کہ بیٹی لوگ مجھے اللہ والا کہتے ہیں، بہت بڑے اللہ والے تھے، تیرا ایسا کون سا عمل ہے کہ تو نے صرف تھوکا ایک مرتبہ اور پانی اوپر آ گیا؟ جواب سنیے اس بیٹی کا کہ جب تک میں روزانہ 21,000 مرتبہ درود شریف پڑھتی تھی نہیں سوتی نہیں، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ایسی تاثیر رکھی اس کے تھوک کے اندر جو تھوکا اور پانی اوپر آ گیا۔ ایسے ایسے درود شریف کے فضائل ہیں، اس لیے ہر آدمی یہ یوں سمجھے کہ یہ ہم درود پڑھ کر ہمارے نبی پر کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں، اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ اگرچہ ہمارے درود پڑھنے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بہت ساری خیر ملے گی اور اس سے ہمارا کنیکشن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑے گا، لیکن فائدہ کس کا ہے؟ ہمارا فائدہ ہے۔ کتنے سارے احسانات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر ہیں، انہی کی برکت سے ہمیں یہ دین ملا، کتنی ساری قربانی سے آج ہم ان کی سنتوں کو چھوڑ رہے ہو، ان کے اوپر درود بھی ہم نہ پڑھیں، تو کتنی بڑی گستاخی ہے۔ اگر کوئی دوسرا ملک میں کوئی آدمی حضور کے نام کو، حضور کے اوپر گالی بولے اور برا بھلا کہے تو ہم بڑے تیش میں آ جاتے ہیں کہ ہمارے نبی کے شان میں گستاخی کی۔ حالانکہ ایک ایمان والے کا تقاضا ہے کہ اس کو غصہ آنا چاہیے، لیکن کیا یہ گستاخی نہیں ہے کہ ہم حضور کی سنت کو چھوڑے ہوئے ہو، حضور کے اوپر ایک مرتبہ درود کا تحفہ نہ بھیجے؟ یہ بھی بڑی گستاخی ہے۔ لاسی نیت کرو کہ کچھ بھی ہو جائے کم سے کم 300 مرتبہ روزانہ درود شریف کا معمول بناؤ، اور جمعہ کے دن 1,000 مرتبہ۔ میں نے کہا نا جمعہ کے دن کی فضیلت، جب تک آدمی مرے گا نہیں، جب تک آدمی جنت میں اپنا مقام نہیں دیکھے گا دنیا میں، تب تک آدمی اللہ اس کو موت نہیں دے گا۔ بلکہ جمعہ کے تعلق سے ایک روایت بھی یاد آئی کہ یہاں تک روایت میں آتا ہے کہ جمعہ اور شب جمعہ، یعنی جمعہ کی سے پہلے جو رات آتی ہے جمعرات کی، اس کو شب جمعہ کہتے ہیں۔ جمعہ یا شب جمعہ میں اللہ تعالیٰ ایسے فرشتوں کو زمین پہ اتارتے ہیں جو جمعہ کے علاوہ کبھی زمین پر نہیں آتے ہیں، ان کے ہاتھوں میں قلم سونے کے قلم ہوتے ہیں، تواد جو روشنی جس سے بھرتے ہیں وہ چاندی کی ہوتی ہیں، اور جو کاغذ ہوتے ہیں وہ نور کے کاغذ ہوتے ہیں۔ اور یہ جمعے کے دن جو آدمی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو درود بھیجتا ہے وہ اس سونے کے قلم سے وہ نور کے کاغذ کو درود شریف کا تحفہ لے کر حضور کے دربار میں پہنچاتے ہیں۔ تو خاص کر کے جمعے کے دن بھی، اور اس سے بتایا کہ کوئی بھی غم، پریشانی، تکلیف، درود شریف کا خوب اہتمام کرو۔ درود ابراہیم ہے، درود تنجینا ہے، ایک کشتی جا رہی تھی ڈوبنے کے قریب تھی، کسی اللہ نے کہا کہ 1,000 مرتبہ درود تنجینا پڑھو، تو درود تنجینا اللہم جو درود تنجینا ہے جو ہم نماز کے دعاؤں میں پڑھتے ہیں، درود تنجینا پڑھنا 300 مرتبہ پڑھانے کے جو ہے وہ کشتی بھور سے نکل کر صحیح سلامت اپنے روپ پر آ گیا۔ ایسے بہت سارے واقعات، پوری پوری مستقل کتابیں لکھی گئی ہیں، میں نے صرف کچھ اشارات کیے ہیں، اس کے لیے کیے کہ تاکہ ہمارے اندر اس کا ایک شوق پیدا ہو اور اس کا ہم اہتمام بناویں۔ اب یہ کہ درود شریف نے بتایا کون سا پڑھنا ہے، تو درود ابراہیم پڑھ لو تو بہت اچھا ہے، اس میں لمبا چوڑا وقت لگتا ہو تو پھر کوئی بھی چھوٹا درود شریف، صلی علی النبی یا صلی اللہ علیہ وسلم، یا اللہم صلی علی محمد النبی الامی، یا اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد وبارک وسلم، درود کے اندر ہم ہمارے نبی کے ساتھ ہمارے نبی کے آل کو بھی شامل کر لیں تو بھی بہت اچھا ہے۔ ایک آدمی درود شریف کا اس کا بہت اہتمام تھا، اس کا
لیکن وہ درود شریف پڑھتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. اگرچہ یہ بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں. ایک مرتبہ یہ درود شریف پڑھ کر رات میں سویا, دیکھا کہ خواب کے اندر مسجد نبی میں جب جنت البقیع جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی جہاں قبریں ہیں وہاں دیکھا کہ خواب میں دیکھ رہا ہے. وہ ایک ٹیبل رکھا ہوا ہے, اس کے اوپر ایک ٹیلی فون رکھا ہوا ہے, دیکھ رہا ہے کہ ٹیلی فون کے اندر گھنٹی بج رہی ہے. اس نے اٹھایا فون تو کہا کہ کون؟ کہ میں حضرت عائشہ بول رہی ہوں. کہا کہ امی جان کیا بات ہے, یہ خواب میں دیکھ رہا ہو کہ کیا بات ہے کہ ہم پر درود نہیں بھیج رہے ہو, صرف صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے ہو؟ آل کے اندر اللہ کے نبی وسلم کی عورتیں بھی داخل ہیں. تو میری آنکھ کھل گئی, اس کے بعد سے میں نے پورا درود پڑھنا شروع کیا, اللہ صلی اللہ محمد وعلی آل محمد, اللہ کے نبی وسلم کے آل پر بھی, آل میں ان کی بیٹیاں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری بیویاں بھی آ گئی. کچھ دنوں کے بعد پھر میں خواب دیکھ رہا ہوں, وہی قبرستان جنت البقیع, وہی ٹیبل رکھا ہوا, وہی ٹیلی فون. میں نے گھنٹی بجری اٹھایا, کون کہ میں عائشہ بات کر رہی ہوں. کیا وہ امی جان؟ کہا کہ آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے میں نے فون کیا ہے, تم نے اب ہم پر درود پڑھنا چالو کیا, ہم پر بھی اللہ کی رحمت نازل ہونا شروع ہو گئی. تو ہو سکے تو پورا درود پڑھے, نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم اتنا تو پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم ہی پڑھ لے, تو کم از کم جو ہے اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے بھی کام بنائے گا, اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمارے درود پڑھنے کی برکت سے ہمارے نبی اسلام پر بھی اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمت اللہ تعالیٰ نازل فرمائیں گے, کریں گے اللہ. تو آج کی آیت کا ترجمہ یہ ہے, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یہ بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے ہمارے نبی اسلام پر درود بھیجتے ہیں, اے ایمان والو تم بھی اپنے نبی پر درود و سلام بھیجا کرو. ان الذین یؤذون اللہ و رسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرۃ وأعد لهم عذابا مہینا, آگے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جو لوگ جان بوجھ کر اللہ اس کے رسول کو تکلیف پہنچاتے ہیں, جیسے منافقین کرتے تھے مدینہ میں, حضرت عائشہ پر کبھی تہمت لگائی, کبھی اللہ کے رسول میں کسی بیوی پر تہمت لگائی, اور مکہ کے مشرکین مکہ کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی پاگل کہا, کبھی مجنون کہا. تو یہ حضور کو تکلیف پہنچانا گویا کہ اللہ کو تکلیف پہنچانا ہے. جو لوگ جان بوجھ کر اللہ اس کے رسول کو تکلیف پہنچاتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا آخرت میں ہم نے ان کے اوپر لعنت برسا رکھی, دنیا میں بھی لعنت ہے اور مرنے کے بعد جب آئیں گے آخرت میں بھی اللہ کی لعنت برسے گی. وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُهِينًا, اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے رسوا کن, اور انہیں رسوائی والا عذاب تیار کر رکھا ہے. وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا فَقَدِ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا, آگے آخری آیت میں اللہ فرما رہے ہیں کہ اس کے ساتھ جو لوگ ایمان والے عورتوں کو اور ایمان والی عورتوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں, بغیر مقتصب اس بات کی کہ جو انہوں نے کچھ کیا نہیں, یعنی ایمان والے پر کوئی الزام ڈالنا جو کام اس نے کیا نہیں اس کا الزام ڈالنا, اس طریقے سے اگر تم نے کسی پر الزام ڈالا اور اس الزام سے اس کو تکلیف پہنچائی, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فقد احتمل بہتانا و اثم مبینا, کہ اس نے اس کے اوپر بڑا بہتان بڑا الزام ڈالا اور وہ بڑے گناہ کا مرتکب ہوا. یعنی کسی ایمان والے کے بندے اور کسی ایمان والی بندی پر بغیر کسی کام کے کیے گا اس پر کہ تو نے یہ کیا, تو نے وہ کیا, تو نے یہ کیا, بغیر کسی دلیل کے اس پر الزام ڈالا, تو یہ الزام ڈالنے کا گناہ کتنا خطرناک ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ تو بہت بڑا بھاری گنہگار ہو گیا. حالانکہ مسلمان کی تعریف کیا ہے, المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ, کہ مسلمان اس کو کہتے ہیں کہ جس کے زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرا مسلمان سیف ہو. ایمان والا کسے کہتے ہیں؟ المؤمن من امنہ الناس من اموالہ و دمائہ, کہ ایمان والا وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے لوگ اس کا جان اور اس کا مال اس کا سلامت ہو, دوسرے لوگ اس کے جان سے اس کے مال سے سلامت ہو. یعنی ایمان اور اسلام کی تعریف یہ کی گئی, جس کے ہاتھ سے جس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ نہیں, اس کا جان سلامت نہیں, اس کا مال سلامت نہیں, اس کا خون سلامت نہیں, وہ حقیقی معنی میں مسلمان نہیں ہیں. یہاں فرما رہے والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات, کہ جو لوگ ایمان والے بندے اور ایمان والی بندی کو تکلیف پہنچاتے ہیں اور ان پر الزام لگاتے ہیں, فقد احتملوا, انہوں نے بہت بڑا بہتان باندھا اور بہت بڑے گناہ کے مرتکب ہوئے. اللہ بخش.